कहा था ना आपको मैंने साईं, आपकी बेटी आपकी मर्जी और आपकी खुशी पर कुर्बान हो जाएगी, लेकिन अपनी जबान से कुछ नहीं कहेगी। अभी तक यकीन नहीं आया आपको मेरी बात का? वो लड़की जो मेरी खातिर दुल्हन बनी बैठी थी, किसी दूसरे के नाम पर सब भूल भाल कर दौड़ी चली आई। मैं जानता हूं पिया जी, आप एक अच्छी बेटी और फरमाबरदार बेटी बनकर आने वाले को क्या बताना चाह रही थी कि वो हमेशा के लिए आपको भूल जाए, लेकिन क्या आप उसे भुला पाएंगी? माफी चाहता हूं, लुबना के साथ मिलकर मैंने ये खेल खेला है, लेकिन इतनी अच्छी अदाकारी आप नहीं कर सकती अभी। आपकी आंखें सब बोल देती हैं। मेरी मासूमियत का फायदा उठाया, दोनों ने मिलकर मुझे धोखा दिया। नहीं साविर, मैं हूं तुम्हारी मुजरिम। हलियार को कुछ नहीं पता, वो तो मुल्क छोड़ के चला गया। ये बात आपको किसने बताई? आपने तो ये नहीं कहा था कि आपका उससे वास्ता टूट गया है। आज के बाद पिया और उसकी माँ सिर्फ आपको मुस्कुराते हुए दिखाई देंगे। क्यों पिया? मुझे भी इजाजत दें साईं। क्लब के लड़के मेरा रास्ता देख रहे हो, कुछ हफ्तों से उनका भी धंधा बंद पड़ा है। फिक्र ना करें असलम साईं, जमीन वाला धंधा बहुत पहले इन लड़कों ने छोड़ दिया। अब होटल बनाएंगे वहां। कहा था ना आपको मैंने साईं, आपकी बेटी आपकी मर्जी और आपकी खुशी पर कुर्बान हो जाएगी, लेकिन अपनी जबान से कुछ नहीं कहेगी। अभी तक यकीन नहीं आया आपको मेरी बात का? वो लड़की जो मेरी खातिर दुल्हन बनी बैठी थी, किसी दूसरे के नाम पर सब भूल भाल कर दौड़ी चली आई। मैं जानता हूं पिया जी, आप एक अच्छी बेटी और फरमाबरदार बेटी बनकर आने वाले को क्या बताना चाह रही थी कि वो हमेशा के लिए आपको भूल जाए, लेकिन क्या आप उसे भुला पाएंगी? माफी चाहता हूं, लुबना के साथ मिलकर मैंने ये खेल खेला है, लेकिन इतनी अच्छी अदाकारी आप नहीं कर सकती अभी। आपकी आंखें सब बोल देती हैं। मेरी मासूमियत का फायदा उठाया, दोनों ने मिलकर मुझे धोखा दिया। नहीं साविर, मैं हूं तुम्हारी मुजरिम। हलियार को कुछ नहीं पता, वो तो मुल्क छोड़ के चला गया। ये बात आपको किसने बताई? आपने तो ये नहीं कहा था कि आपका उससे वास्ता टूट गया है। आज के बाद पिया और उसकी माँ सिर्फ आपको मुस्कुराते हुए दिखाई देंगे। क्यों पिया? मुझे भी इजाजत दें साईं।
क्लब के लड़के मेरा रास्ता देख रहे हो, कुछ हफ्तों से उनका भी धंधा बंद पड़ा है। फिक्र ना करें असलम साईं, जमीन वाला धंधा बहुत पहले इन लड़कों ने छोड़ दिया। अब होटल बनाएंगे वहां। कहा था ना आपको मैंने साईं, आपकी बेटी आपकी मर्जी और आपकी खुशी पर कुर्बान हो जाएगी, लेकिन अपनी जबान से कुछ नहीं कहेगी। अभी तक यकीन नहीं आया आपको मेरी बात का? वो लड़की जो मेरी खातिर दुल्हन बनी बैठी थी, किसी दूसरे के नाम पर सब भूल भाल कर दौड़ी चली आई। मैं जानता हूं पिया जी, आप एक अच्छी बेटी और फरमाबरदार बेटी बनकर आने वाले को क्या बताना चाह रही थी कि वो हमेशा के लिए आपको भूल जाए, लेकिन क्या आप उसे भुला पाएंगी? माफी चाहता हूं, लुबना के साथ मिलकर मैंने ये खेल खेला है, लेकिन इतनी अच्छी अदाकारी आप नहीं कर सकती अभी। आपकी आंखें सब बोल देती हैं। मेरी मासूमियत का फायदा उठाया, दोनों ने मिलकर मुझे धोखा दिया। नहीं साबिर, मैं हूँ तुम्हारी मुजरिम। हलियार को कुछ नहीं पता, वो तो मुल्क छोड़ के चला गया। ये बात आपको किसने बताई? आपने तो ये नहीं कहा था कि आपका उससे वास्ता टूट गया है। आज के बाद पिया और उसकी माँ सिर्फ आपको मुस्कुराते हुए दिखाई देंगे। क्यों पिया? मुझे भी इजाजत दें साईं, क्लब के लड़के मेरा रास्ता देख रहे हो, कुछ हफ्तों से उनका भी धंधा बंद पड़ा है। फिक्र ना करें असलम साईं, जमीन वाला धंधा बहुत पहले इन लड़कों ने छोड़ दिया। अब होटल बनाएंगे वहां। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत के साथ होंगे। शामिल यार पिया ड्रामा देखने और इसको चाहने वाले बहुत ज़्यादा खुश होंगे। इस ड्रामे की आने वाली एपिसोड के आगाज़ में हमको दिखाया जाता है जहाँ पर जो जज साहब हैं वो अपनी अदालत में बैठे हुए होते हैं, लेकिन वहाँ पर सारे मुजरिम भी आ चुके होते हैं। इधर से जो सेठ दाऊद है उसका भी वकील होता है, इधर से जो पिया का वकील है वो भी होता है, लेकिन वहाँ पर जज साहब कहते हैं कि अब आप अपना अपना मसला जो है दरपेश करें। इसके बाद वो सारे मसले पेश करना शुरू कर देते हैं। इतनी बातें वो कर ही रहे होते हैं, लेकिन इतनी देर में ऊपर से अलियार आ जाता है, जहाँ पर वो अलियार कहता है कि जज साहब ज़रा रुक जाएं। इसके बाद वो सारे के सारे चुपचाप खामोश हो जाते हैं। वो अदालत के अंदर जब दाखिल होता है उसके साथ एक वो जो है गवाह भी लेकर आता है और जज साहब को कहता है कि ये मैं गवाह लेकर आया हूँ। इसके बाद इतनी देर में जो सेठ दाऊद है वो खड़ा होता है, वो अपने बेटे अलियार की तरफ बढ़ता है और कहता है कि अलियार बेटा, ये तुम क्या कह रहे हो, ये तुम बहुत ज़्यादा गलत कर रहे हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए बेटा। इसके बाद अलियार कहता है कि जो कुछ वालिद साहब आपने किया है क्या वो ठीक था?
اتنی بات شیر داؤد سنتا ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ شیر داؤد کہتا ہے کہ میں نے بیٹا کچھ بھی نہیں کیا، میں تمہارے سے معذرت کرتا ہوں کہ آپ ایسا مت کریں۔ اس کے بعد الیار کہتا ہے کہ مجھے صرف اور صرف انصاف چاہیے والد۔ اتنی بات جو شیر داؤد ہے وہ سنتا ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ادھر جو وکیل اور جج صاحب ہیں وہ بھی یہ ساری باتیں سن رہے ہوتے ہیں، لیکن جج صاحب کہتے ہیں کہ الیار صاحب کیا آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس گواہ کو گٹیرے کے اندر لایا جائے؟ جس کے بعد الیار صاحب کہتا ہے کہ جی ہاں جج صاحب، اس کو آپ گٹیرے میں ضرور لیں۔ اس کے بعد وہ گٹیرے کے اندر آ جاتا ہے، جہاں پر الیار صاحب یہ سب کچھ دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، لیکن جو سامل اور پیا کا والد اسلم صاحب ہیں وہ یہ سب کچھ دیکھ کر بہت ہی زیادہ حیران اور پریشان ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن انہیں پتہ نہیں ہے کہ الیار ان کی مدد کر رہا ہے یا ان کا نقصان کر رہا ہے، ان کو نہیں پتہ، لیکن اب تھوڑی دیر میں ان کو پتہ چل جائے گا کہ الیار صاحب کیا کرنے آئے ہیں یہاں پر۔ اس کے بعد جو جج صاحب ہیں وہ اپنے ایک آدمی کو کہتے ہیں کہ اغوا کے لیے جس آدمی نے جو گواہ نہیں بلکہ گواہی دینی ہے اس کی طرف قرآن پاک لے کر جاؤ۔ اس کے بعد اس کے پاس قرآن پاک لے کر چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو اب بولنے کی اجازت دی جاتی ہے کہ آپ کو جو کچھ بولنا ہے سچ سچ بولنا ہے، ساتھ یہ قرآن پاک ہے اس پر آپ نے ہاتھ رکھ کر بولنا ہے۔ اس کے بعد سب سے پہلے جو الیار آدمی لے کر آیا ہے جو شیر داؤد کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ جھوٹا ہے، وہ سب سے پہلے کلمہ پڑھتا ہے۔ کلمہ پڑھنے کے بعد وہ کہتا ہے کہ جو کچھ کہوں گا میں بالکل سچ کہوں گا، اگر میں نے کوئی بھی لفظ غلط کہا تو مجھ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آ جائے گا۔ اتنی بات وہ سارے کے سارے سنتے ہیں اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو یہ آدمی ہے یہ بالکل درست ہے، یہ کبھی بھی جو ہے غلط رویہ اختیار نہیں کرے گا اور نہ ہی جھوٹ بولے گا، کیونکہ جج صاحب کو بھی اب پتہ چل جائے گا شیر داؤد غلط ہے یا درست ہے۔ اس کے بعد وہ آدمی کہتا ہے کہ کیا میں جج صاحب شروع کروں؟ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ آپ کا نام کیا ہے، آپ کہاں رہتے ہیں اور کس شہر میں رہتے ہیں اور کہاں تمہاری رہائش ہے۔ اتنی بات وہ آدمی سنتا ہے اور کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جج صاحب، جو آپ کہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ اس کے بعد جو وہ آدمی ہے وہ کہتا ہے کہ میرا نام ہے وغیرہ۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ میں کراچی کا رہنے والا ہوں، لیکن وہاں پر جب میں 8 سال کی عمر کا تھا تب جو شیر داؤد ہے وہ وہاں پر رہتا کرتا تھا، لیکن مجھے تب سے یہ یاد ہے جب میری والدہ نے مجھے کہا تھا کہ بیٹا جاؤ، کیا تم دیکھ کر آؤ کہ جو اسلم صاحب ہیں کیا وہ گھر پر ہیں۔ تب میں جج صاحب اسلم صاحب کے گھر گیا تھا، لیکن وہاں پر اسلم صاحب موجود نہیں تھے، کیونکہ جو شیر داؤد ہیں یہ بہت غلط رویہ اختیار کرتے تھے وہاں پر جو بھی رہتا تھا، کیونکہ وہاں کے یہ بہت بڑے اور خطرناک آدمی قرار دیتے تھے، کیونکہ وہاں پر ہر کوئی اسے جانتا تھا کہ اگر کسی نے بھی اس کے ساتھ کوئی بھی غلط بات کی تو یہ ہر اس آدمی کو مار دیتا تھا اور اس آدمی کو وہاں پر نہیں چھوڑتا تھا۔ یہ باتیں جج صاحب سنتا ہے اور سن کر وہ بھی بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتا ہے۔ اتنی دیر میں شیر داؤد کا جو وکیل ہے وہ کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ شیر داؤد نے اپنی پوری زندگی میں اس طرح کا کوئی بھی کام نہیں کیا جج صاحب، یہ مسلسل الزام لگا رہا ہے۔ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ اگر اس نے پہلے قسم اٹھائی ہے لیکن اللہ کا اس پر عذاب آئے گا، اگر اس نے جھوٹ بولا، اگر آپ لوگوں
نے جھوٹ بولا تو آپ پر عذاب آ جائے گا۔ اتنی بات وہ وکیل سنتا ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتا ہے۔ ادھر ہمیں سامل کو دکھایا جاتا ہے۔ سامل یہ باتیں سن کر بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ جو سامل نہیں بلکہ الیار جو ہے وہ یہ باتیں سن کر خوش ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ میرا والد صاحب غلط ہے، پیا بالکل درست ہے۔ لیکن پیا کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے سامل بھی اس کا کب کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا، ہر ممکن کوشش کر رہا ہے کہ پیا کو میں کبھی بھی نیچے نہ گرنے دوں۔ تو دوستو اس ویڈیو کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے۔ اگر ویڈیو ہماری اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں۔ آگے ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک السلام علیکم دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ سامل یار پیار ڈرامہ دیکھنے اور اس کو چاہنے والے بہت زیادہ خوش ہوں گے۔ اس ڈرامے کی آنے والی ایپیسوڈ کے آغاز میں ہم کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو جج صاحب ہیں وہ اپنی عدالت میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر سارے مجرم بھی آ چکے ہوتے ہیں۔ ادھر سے جو سیٹھ داؤد ہیں اس کا بھی وکیل ہوتا ہے، ادھر سے جو پیا کا وکیل ہے وہ بھی ہوتا ہے، لیکن وہاں پر جج صاحب کہتے ہیں کہ اب آپ اپنا اپنا مسئلہ جو ہے درپیش کریں۔ اس کے بعد وہ سارے مسئلے پیش کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اتنی باتیں وہ کر ہی رہے ہوتے ہیں، لیکن اتنی دیر میں اوپر سے الیار آ جاتا ہے، جہاں پر وہ الیار کہتا ہے کہ جج صاحب ذرا رک جائیں۔ اس کے بعد وہ سارے کے سارے چپ چاپ خاموش ہو جاتے ہیں۔ وہ عدالت کے اندر جب داخل ہوتا ہے اس کے ساتھ ایک وہ جو ہے گواہ بھی لے کر آتا ہے، اور جج صاحب کو کہتا ہے کہ یہ میں گواہ لے کر آیا ہوں۔ اس کے بعد اتنی دیر میں جو سیٹھ داؤد ہے وہ کھڑا ہوتا ہے، وہ اپنے بیٹے الیار کی طرف بڑھتا ہے اور کہتا ہے کہ الیار بیٹا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو، یہ تم بہت زیادہ غلط کر رہے ہو، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے بیٹا۔ اس کے بعد الیار کہتا ہے کہ جو کچھ والد صاحب آپ نے کیا ہے کیا وہ ٹھیک تھا؟ اتنی بات سیٹھ داؤد سنتا ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ سیٹھ داؤد کہتا ہے کہ میں نے بیٹا کچھ بھی نہیں کیا، میں تمہارے سے معذرت کرتا ہوں کہ آپ ایسا مت کریں۔ اس کے بعد الیار کہتا ہے کہ مجھے صرف اور صرف انصاف چاہیے والد۔ اتنی بات جو سیٹھ داؤد ہے وہ سنتا ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ادھر جو وکیل اور جج صاحب ہیں وہ بھی یہ ساری باتیں سن رہے ہوتے ہیں، لیکن جج صاحب کہتے ہیں کہ الیار صاحب، کیا آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس گواہ کو گٹیرے کے اندر لایا جائے؟ جس کے بعد الیار صاحب کہتا ہے کہ جی ہاں جج صاحب، اس کو آپ گٹیرے میں ضرور لیں۔ اس کے بعد وہ گٹیرے کے اندر آ جاتا ہے، جہاں پر الیار صاحب یہ سب کچھ دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، لیکن جو سامل اور پیا کا والد اسلم صاحب ہیں وہ یہ سب کچھ دیکھ کر بہت ہی زیادہ حیران اور پریشان ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن انہیں پتہ نہیں ہے کہ الیار ان کی مدد کر رہا ہے یا ان کا نقصان کر رہا ہے، ان کو نہیں پتہ، لیکن اب تھوڑی دیر میں ان کو پتہ چل جائے گا کہ الیار صاحب کیا کرنے آئے ہیں یہاں پر۔ اس کے بعد جو جج صاحب ہیں وہ اپنے ایک آدمی کو کہتے ہیں کہ اغوا کے لیے جس آدمی نے جو گواہ نہیں بلکہ گواہی دینی ہے اس کی طرف قرآن پاک لے کر جاؤ۔ اس کے بعد اس کے پاس قرآن پاک لے کر چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو اب بولنے کی اجازت دی جاتی ہے کہ آپ کو جو کچھ بولنا ہے سچ سچ بولنا ہے، ساتھ یہ قرآن پاک ہے اس پر آپ نے ہاتھ رکھ کر بولنا ہے۔ اس کے بعد سب سے پہلے جو الیار آدمی لے کر آیا ہے جو سیٹھ داؤد کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ جھوٹا ہے، وہ سب سے پہلے کلمہ پڑھتا ہے۔ کلمہ پڑھنے کے بعد وہ کہتا ہے کہ جو کچھ کہوں گا میں بالکل سچ کہوں گا، اگر میں نے کوئی بھی لفظ غلط کہا تو مجھ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آ جائے گا۔ اتنی بات وہ سارے کے سارے سنتے ہیں اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو یہ آدمی ہے یہ بالکل درست ہے، یہ کبھی بھی جو ہے غلط رویہ اختیار نہیں کرے گا اور نہ ہی جھوٹ بولے گا، کیونکہ جج صاحب کو بھی اب پتہ چل جائے گا سیٹھ داؤد غلط ہے یا درست ہے۔ اس کے بعد وہ آدمی کہتا ہے کہ
کیا میں جج صاحب شروع کروں؟ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ آپ کا نام کیا ہے، آپ کہاں رہتے ہیں اور کس شہر میں رہتے ہیں اور کہاں تمہاری رہائش ہے۔ اتنی بات وہ آدمی سنتا ہے اور کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جج صاحب، جو آپ کہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ اس کے بعد جو وہ آدمی ہے وہ کہتا ہے کہ میرا نام ہے وغیرہ۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ میں کراچی کا رہنے والا ہوں، لیکن وہاں پر جب میں 8 سال کی عمر کا تھا تب جو سیٹھ داؤد ہے وہ وہاں پر رہتا کرتا تھا، لیکن مجھے تب سے یہ یاد ہے جب میری والدہ نے مجھے کہا تھا کہ بیٹا جاؤ، کیا تم دیکھ کر آؤ کہ جو اسلم صاحب ہیں کیا وہ گھر پر ہیں۔ تب میں جج صاحب اسلم صاحب کے گھر گیا تھا، لیکن وہاں پر اسلم صاحب موجود نہیں تھے، کیونکہ جو سیٹھ داؤد ہیں یہ بہت غلط رویہ اختیار کرتے تھے وہاں پر جو بھی رہتا تھا، کیونکہ وہاں کے یہ بہت بڑے اور خطرناک آدمی قرار دیتے تھے، کیونکہ وہاں پر ہر کوئی اسے جانتا تھا کہ اگر کسی نے بھی اس کے ساتھ کوئی بھی غلط بات کی تو یہ ہر اس آدمی کو مار دیتا تھا اور اس آدمی کو وہاں پر نہیں چھوڑتا تھا۔ یہ باتیں جج صاحب سنتا ہے اور سن کر وہ بھی بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتا ہے۔ اتنی دیر میں سیٹھ داؤد کا جو وکیل ہے وہ کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ سیٹھ داؤد نے اپنی پوری زندگی میں اس طرح کا کوئی بھی کام نہیں کیا جج صاحب، یہ مسلسل الزام لگا رہا ہے۔ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ اگر اس نے پہلے قسم اٹھائی ہے لیکن اللہ کا اس پر عذاب آئے گا اگر اس نے جھوٹ بولا، اگر آپ لوگوں نے جھوٹ بولا تو آپ پر عذاب آ جائے گا۔ اتنی بات وہ وکیل سنتا ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتا ہے۔ ادھر ہمیں سامل کو دکھایا جاتا ہے، سامل یہ باتیں سن کر بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ جو سامل نہیں بلکہ الیار جو ہے وہ یہ باتیں سن کر خوش ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ میرا والد صاحب غلط ہے، پیا بالکل درست ہے، لیکن پیا کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے سامل بھی اس کا کب کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا، ہر ممکنہ کوشش کر رہا ہے کہ پیا کو میں کبھی بھی نیچے نہ گرنے دوں۔ تو دوستو اس ویڈیو کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے۔ اگر ویڈیو ہماری اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں۔ آگے ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک السلام علیکم دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ سامل یار پیار ڈرامہ دیکھنے اور اس کو چاہنے والے بہت زیادہ خوش ہوں گے۔ اس ڈرامے کی آنے والی ایپیسوڈ کے آغاز میں ہم کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو جج صاحب ہیں وہ اپنی عدالت میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر سارے مجرم بھی آ چکے ہوتے ہیں۔ ادھر سے جو سیٹھ داؤد ہیں اس کا بھی وکیل ہوتا ہے، ادھر سے جو پیا کا وکیل ہے وہ بھی ہوتا ہے، لیکن وہاں پر جج صاحب کہتے ہیں کہ اب آپ اپنا اپنا مسئلہ جو ہے درپیش کریں۔ اس کے بعد وہ سارے مسئلے پیش کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اتنی باتیں وہ کر ہی رہے ہوتے ہیں، لیکن اتنی دیر میں اوپر سے الیار آ جاتا ہے، جہاں پر وہ الیار کہتا ہے کہ جج صاحب ذرا رک جائیں۔ اس کے بعد وہ سارے کے سارے چپ چاپ خاموش ہو جاتے ہیں۔ وہ عدالت کے اندر جب داخل ہوتا ہے اس کے ساتھ ایک وہ جو ہے گواہ بھی لے کر آتا ہے اور جج صاحب کو کہتا ہے کہ یہ میں گواہ لے کر آیا ہوں۔ اس کے بعد اتنی دیر میں جو سیٹھ داؤد ہے وہ کھڑا ہوتا ہے، وہ اپنے بیٹے الیار کی طرف بڑھتا ہے اور کہتا ہے کہ الیار بیٹا یہ تم کیا کہہ رہے ہو، یہ تم بہت زیادہ غلط کر رہے ہو، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے بیٹا۔ اس کے بعد الیار کہتا ہے کہ جو کچھ والد صاحب آپ نے کیا ہے کیا وہ ٹھیک تھا؟ اتنی بات سیٹھ داؤد سنتا ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ سیٹھ داؤد کہتا ہے کہ میں نے بیٹا کچھ بھی نہیں کیا، میں تمہارے سے معذرت کرتا ہوں کہ آپ ایسا مت کریں۔ اس کے بعد الیار کہتا ہے کہ مجھے صرف اور صرف انصاف چاہیے والد۔ اتنی بات جو سیٹھ داؤد ہے وہ سنتا ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ادھر جو وکیل اور جج صاحب ہیں وہ بھی یہ ساری باتیں سن رہے ہوتے ہیں، لیکن جج صاحب کہتے ہیں کہ الیار صاحب
کیا آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس گواہ کو گٹیرے کے اندر لایا جائے؟ جس کے بعد الیار صاحب کہتا ہے کہ جی ہاں جج صاحب، اس کو آپ گٹیرے میں ضرور لیں۔ اس کے بعد وہ گٹیرے کے اندر آ جاتا ہے، جہاں پر الیار صاحب یہ سب کچھ دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے۔ لیکن جو سامل اور پیا کا والد اسلم صاحب ہیں، وہ یہ سب کچھ دیکھ کر بہت ہی زیادہ حیران اور پریشان ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن انہیں پتہ نہیں ہے کہ الیار ان کی مدد کر رہا ہے یا ان کا نقصان کر رہا ہے، ان کو نہیں پتہ۔ لیکن اب تھوڑی دیر میں ان کو پتہ چل جائے گا کہ الیار صاحب کیا کرنے آئے ہیں یہاں پر۔ اس کے بعد جو جج صاحب ہیں وہ اپنے ایک آدمی کو کہتے ہیں کہ اغوا کے لیے جس آدمی نے جو گواہ نہیں بلکہ گواہی دینی ہے اس کی طرف قرآن پاک لے کر جاؤ۔ اس کے بعد اس کے پاس قرآن پاک لے کر چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو اب بولنے کی اجازت دی جاتی ہے کہ آپ کو جو کچھ بولنا ہے سچ سچ بولنا ہے، ساتھ یہ قرآن پاک ہے، اس پر آپ نے ہاتھ رکھ کر بولنا ہے۔ اس کے بعد سب سے پہلے جو الیار آدمی لے کر آیا ہے، جو شیر داؤد کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ جھوٹا ہے، وہ سب سے پہلے کلمہ پڑھتا ہے۔ کلمہ پڑھنے کے بعد وہ کہتا ہے کہ جو کچھ کہوں گا میں بالکل سچ کہوں گا، اگر میں نے کوئی بھی لفظ غلط کہا تو مجھ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آ جائے گا۔ اتنی بات وہ سارے کے سارے سنتے ہیں اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو یہ آدمی ہے یہ بالکل درست ہے، یہ کبھی بھی جو ہے غلط رویہ اختیار نہیں کرے گا اور نہ ہی جھوٹ بولے گا، کیونکہ جج صاحب کو بھی اب پتہ چل جائے گا شیر داؤد غلط ہے یا درست ہے۔ اس کے بعد وہ آدمی کہتا ہے کہ کیا میں جج صاحب شروع کروں؟ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ آپ کا نام کیا ہے، آپ کہاں رہتے ہیں اور کس شہر میں رہتے ہیں اور کہاں تمہاری رہائش ہے۔ اتنی بات وہ آدمی سنتا ہے اور کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جج صاحب، جو آپ کہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ اس کے بعد جو وہ آدمی ہے وہ کہتا ہے کہ میرا نام ہے وغیرہ۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ میں کراچی کا رہنے والا ہوں، لیکن وہاں پر جب میں 8 سال کی عمر کا تھا تب جو شیر داؤد ہے وہ وہاں پر رہتا کرتا تھا، لیکن مجھے تب سے یہ یاد ہے جب میری والدہ نے مجھے کہا تھا کہ بیٹا جاؤ، کیا تم دیکھ کر آؤ کہ جو اسلم صاحب ہیں کیا وہ گھر پر ہیں۔ تب میں جج صاحب اسلم صاحب کے گھر گیا تھا، لیکن وہاں پر اسلم صاحب موجود نہیں تھے، کیونکہ جو شیر داؤد ہیں یہ بہت غلط رویہ اختیار کرتے تھے وہاں پر جو بھی رہتا تھا، کیونکہ وہاں کے یہ بہت بڑے اور خطرناک آدمی قرار دیتے تھے، کیونکہ وہاں پر ہر کوئی اسے جانتا تھا کہ اگر کسی نے بھی اس کے ساتھ کوئی بھی غلط بات کی تو یہ ہر اس آدمی کو مار دیتا تھا اور اس آدمی کو وہاں پر نہیں چھوڑتا تھا۔ یہ باتیں جج صاحب سنتا ہے اور سن کر وہ بھی بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتا ہے۔ اتنی دیر میں شیر داؤد کا جو وکیل ہے وہ کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ شیر داؤد نے اپنی پوری زندگی میں اس طرح کا کوئی بھی کام نہیں کیا جج صاحب، یہ مسلسل الزام لگا رہا ہے۔ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ اگر اس نے پہلے قسم اٹھائی ہے لیکن اللہ کا اس پر عذاب آئے گا، اگر اس نے جھوٹ بولا، اگر آپ لوگوں نے جھوٹ بولا تو آپ پر عذاب آ جائے گا۔ اتنی بات وہ وکیل سنتا ہے اور سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتا ہے۔ ادھر ہمیں سامل کو دکھایا جاتا ہے، سامل یہ باتیں سن کر بہت زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ جو سامل نہیں بلکہ الیار جو ہے وہ یہ باتیں سن کر خوش ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ میرا والد صاحب غلط ہے، پیا بالکل درست ہے، لیکن پیا کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے سامل بھی اس کا کب کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا، ہر ممکنہ کوشش کر رہا ہے کہ پیا کو میں کبھی بھی نیچے نہ گرنے دوں۔ تو دوستو اس ویڈیو کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے۔ اگر ویڈیو ہماری اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں۔ آگے ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत के साथ होंगे। शामिल यार पिया ड्रामा देखने और इसको चाहने वाले बहुत ज़्यादा खुश होंगे। इस ड्रामे की आने वाली एपिसोड के आगाज़ में हमको दिखाया जाता है जहाँ पर जो जज साहब हैं वो अपनी अदालत में बैठे हुए होते हैं, लेकिन वहाँ पर सारे मुजरिम भी आ चुके होते हैं। इधर से जो सेठ दाऊद है उसका भी वकील होता है, इधर से जो पिया का वकील है वो भी होता है। लेकिन वहाँ पर जज साहब कहते हैं कि अब आप अपना अपना मसला जो है दरपेश करें। इसके बाद वो सारे मसले पेश करना शुरू कर देते हैं। इतनी बातें वो कर ही रहे होते हैं, लेकिन इतनी देर में ऊपर से अलियार आ जाता है, जहाँ पर वो अलियार कहता है कि जज साहब ज़रा रुक जाएं। इसके बाद वो सारे के सारे चुपचाप खामोश हो जाते हैं। वो अदालत के अंदर जब दाखिल होता है उसके साथ एक वो जो है गवाह भी लेकर आता है और जज साहब को कहता है कि ये मैं गवाह लेकर आया हूँ। इसके बाद इतनी देर में जो सेठ दाऊद है वो खड़ा होता है, वो अपने बेटे अलियार की तरफ बढ़ता है और कहता है कि अलियार बेटा, ये तुम क्या कह रहे हो, ये तुम बहुत ज़्यादा गलत कर रहे हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए बेटा। इसके बाद अलियार कहता है कि जो कुछ वालिद साहब आपने किया है क्या वो ठीक था। इतनी बात सेठ दाऊद सुनता है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। सेठ दाऊद कहता है कि मैंने बेटा कुछ भी नहीं किया, मैं तुम्हारे से माजरत करता हूँ कि आप ऐसा मत करें। इसके बाद अलियार कहता है कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ इंसाफ चाहिए वालिद। इतनी बात जो सेठ दाऊद है वो सुनता है और सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाता है। इसके बाद इधर जो वकील और जज साहब है वो भी ये सारी बातें सुन रहे होते हैं, लेकिन जज साहब कहते हैं कि अलियार साहब, क्या आप चाहते हैं कि हम इस गवाह को गठेरे के अंदर लाया जाए। जिसके बाद अलियार साहब कहता है कि जी हाँ जज साहब, इसको आप गठेरे में ज़रूर लें। इसके बाद वो गठेरे के अंदर आ जाता है, जहाँ पर अलियार साहब ये सब कुछ देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है। लेकिन जो शामिल और पिया का वालिद असलम साहब हैं वो ये सब कुछ देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान और परेशान हो रहे होते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं है कि अलियार इनकी मदद कर रहा है या इनका नुकसान कर रहा है, इनको नहीं पता। लेकिन अब थोड़ी देर में इनको पता चल जाएगा कि अलियार साहब क्या करने आए हैं यहाँ पर। इसके बाद जो जज साहब हैं वो अपने एक आदमी को कहते हैं कि अगवा के लिए जिस आदमी ने जो गवाह नहीं बल्कि गवाही देनी है उसकी तरफ कुरान पाक लेकर जाओ। इसके बाद उसके पास कुरान पाक लेकर चले जाते हैं। इसके बाद जज साहब कहते हैं कि आपको अब बोलने की इजाज़त दी जाती है कि आपको जो कुछ बोलना है सच सच बोलना है, साथ ये कुरान पाक है इस पर आपने हाथ रख कर बोलना है। इसके बाद सबसे पहले जो अलियार आदमी लेकर आया है जो सेठ दाऊद की गवाही दे रहा है कि ये झूठा है, वो सबसे पहले कलमा पढ़ता है। कलमा पढ़ने के बाद वो कहता है कि जो कुछ कहूँगा मैं बिल्कुल सच कहूँगा, अगर मैंने कोई भी लफ्ज़ गलत कहा तो मुझ पर अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब आ जाएगा। इतनी बात वो सारे के सारे सुनते हैं और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, क्योंकि जो ये आदमी है ये बिल्कुल दुरुस्त है, ये कभी भी जो है गलत रवैया इख्तियार नहीं करेगा और ना ही झूठ बोलेगा। क्योंकि जज साहब को भी अब पता चल जाएगा सेठ दाऊद गलत है या दुरुस्त है। इसके बाद वो आदमी कहता है कि क्या मैं जज साहब शुरू करूं। इसके बाद जज साहब कहते हैं कि सबसे पहले आपने मुझे ये बताना है कि आपका नाम क्या है, आप कहाँ रहते हैं और किस शहर में रहते हैं और कहाँ तुम्हारी रैश है। इतनी बात वो आदमी सुनता है और कहता है कि ठीक है जज साहब, जो आप कहेंगे वैसा ही होगा। इसके बाद जो वो आदमी है वो कहता है कि मेरा नाम है वगैरह। इसके बाद वो कहता है कि मैं कराची का रहने वाला हूँ, लेकिन वहाँ पर जब मैं 8 साल की उम्र का था तब जो सेठ दाऊद है वो वहाँ पर रहता करता था, लेकिन मुझे तब से ये याद है
जब मेरी वालदा ने मुझे कहा था कि बेटा जाओ, क्या तुम देख कर आओ कि जो असलम साहब हैं क्या वो घर पर हैं। तब मैं जज साहब असलम साहब के घर गया था, लेकिन वहाँ पर असलम साहब मौजूद नहीं थे, क्योंकि जो सेठ दाऊद हैं ये बहुत गलत रवैया इख्तियार करते थे वहाँ पर जो भी रहता था, क्योंकि वहाँ के ये बहुत बड़े और ख़तरनाक आदमी करार देते थे, क्योंकि वहाँ पर हर कोई इसे जानता था कि अगर किसी ने भी इसके साथ कोई भी गलत बात की तो ये हर उस आदमी को मार देता था और उस आदमी को वहाँ पर नहीं छोड़ता था। ये बातें जज साहब सुनता है और सुनकर वो भी बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाता है। इतनी देर में सेठ दाऊद का जो वकील है वो खड़ा हो जाता है और कहता है कि सेठ दाऊद ने अपनी पूरी ज़िंदगी में इस तरह का कोई भी काम नहीं किया। जज साहब ये मुसलसल इल्ज़ाम लगा रहा है। इसके बाद जज साहब कहते हैं कि अगर इसने पहले कसम उठाई है, लेकिन अल्लाह का इस पर अजाब आएगा अगर इसने झूठ बोला। अगर आप लोगों ने झूठ बोला तो आप पर अजाब आ जाएगा। इतनी बात वो वकील सुनता है और सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाता है। इधर हमें शामिल को दिखाया जाता है। शामिल ये बातें सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है, क्योंकि जो शामिल नहीं बल्कि अलियार जो है वो ये बातें सुनकर खुश हो रहा होता है, क्योंकि वो साबित करना चाहता है कि मेरा वालिद साहब गलत है, पिया बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन पिया के साथ बहुत ज़्यादा ज़्यादती हुई है, जिसकी वजह से शामिल भी उसका कब का पीछा नहीं छोड़ रहा। हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि पिया को मैं कभी भी नीचे ना गिरने दूं। तो दोस्तों इस वीडियो का यहीं पर इख्तिताम होता है। अगर वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दें। आगे मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत के साथ होंगे। शामिल यार पिया ड्रामा देखने और इसको चाहने वाले बहुत ज़्यादा खुश होंगे। इस ड्रामे की आने वाली एपिसोड के आगाज़ में हमको दिखाया जाता है जहाँ पर जो जज साहब हैं वो अपनी अदालत में बैठे हुए होते हैं, लेकिन वहाँ पर सारे मुजरिम भी आ चुके होते हैं। इधर से जो सेठ दाऊद हैं उसका भी वकील होता है, इधर से जो पिया का वकील है वो भी होता है। लेकिन वहाँ पर जज साहब कहते हैं कि अब आप अपना अपना मसला जो है दरपेश करें। इसके बाद वो सारे मसले पेश करना शुरू कर देते हैं। इतनी बातें वो कर ही रहे होते हैं, लेकिन इतनी देर में ऊपर से अलियार आ जाता है, जहाँ पर वो अलियार कहता है कि जज साहब ज़रा रुक जाएं। इसके बाद वो सारे के सारे चुपचाप खामोश हो जाते हैं। वो अदालत के अंदर जब दाखिल होता है उसके साथ एक वो जो है गवाह भी लेकर आता है और जज साहब को कहता है कि ये मैं गवाह लेकर आया हूँ। इसके बाद इतनी देर में जो सेठ दाऊद है वो खड़ा होता है, वो अपने बेटे अलियार की तरफ बढ़ता है और कहता है कि अलियार बेटा ये तुम क्या कह रहे हो, ये तुम बहुत ज़्यादा गलत कर रहे हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए बेटा। इसके बाद अलियार कहता है कि जो कुछ वालिद साहब आपने किया है क्या वो ठीक था। इतनी बात सेठ दाऊद सुनता है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। सेठ दाऊद कहता है कि मैंने बेटा कुछ भी नहीं किया, मैं तुम्हारे से माजरत करता हूँ कि आप ऐसा मत करें। इसके बाद अलियार कहता है कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ इंसाफ चाहिए वालिद। इतनी बात जो सेठ दाऊद है वो सुनता है और सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाता है। इसके बाद इधर जो वकील और जज साहब है वो भी ये सारी बातें सुन रहे होते हैं, लेकिन जज साहब कहते हैं कि अलियार साहब क्या आप चाहते हैं कि हम इस गवाह को गटेरे के अंदर लाया जाए। जिसके बाद अलियार साहब कहता है कि जी हाँ जज साहब इसको आप गटेरे में ज़रूर लें। इसके बाद वो गटेरे के अंदर आ जाता है, जहाँ पर अलियार साहब ये सब कुछ देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है। लेकिन जो शामिल और पिया का वालिद असलम साहब हैं वो ये सब कुछ देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान और परेशान हो रहे होते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं है कि अलियार इनकी मदद कर रहा है या इनका नुकसान कर रहा है, इनको नहीं पता। लेकिन अब थोड़ी देर में इनको पता चल जाएगा कि अलियार साहब क्या करने आए हैं यहाँ पर। इसके बाद जो जज साहब हैं
وہ اپنے ایک آدمی کو کہتے ہیں کہ اغوا کے لیے جس آدمی نے جو گواہ نہیں بلکہ گواہی دینی ہے اس کی طرف قرآن پاک لے کر جاؤ۔ اس کے بعد اس کے پاس قرآن پاک لے کر چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو اب بولنے کی اجازت دی جاتی ہے کہ آپ کو جو کچھ بولنا ہے سچ سچ بولنا ہے، ساتھ یہ قرآن پاک ہے اس پر آپ نے ہاتھ رکھ کر بولنا ہے۔ اس کے بعد سب سے پہلے جو لیار آدمی لے کر آیا ہے، جو